हमारे दोस्त रफी अकरम के चैनल से जुड़े रहने के लिए हाँ रफी अकरम ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और पास में दिए बेल आइकन पे क्लिक करें और हाँ लाइक करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي ابلغ الاسباب اور فرعون بولا اے حامان میرے لیے اونچا محل بنا شاید میں پہنچ جاؤں راستوں تک اسباب السماوات فاطلع الى الہ موسیٰ وانی لأظنه کاذبا وكذلك زجنا لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب کہے کہ راستے آسمانوں کے تو موسیٰ کے خدا کو جھانک کر دیکھو اور بے شک میرے گمان میں وہ جھوٹا ہے اور یوں ہی فرعون کی نگاہ میں اس کا برا کام بھلا کر دکھایا گیا اور وہ راستے سے روکا گیا اور فرعون کا دعویٰ ہلاک ہونے ہی کو تھا وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني اهدكم سبيل الرشاد اور وہ ایمان والا بولا اے میری قوم میرے پیچھے چلو میں تمہیں بھلائی کی راہ بتاؤں يا قوم انما هذه الحياة الدنيا متاع وان الآخرة هي دار القرار اے میری قوم یہ دنیا کا جینا تو کچھ برتنا ہی ہے اور بے شک وہ پچھلا ہمیشہ رہنے کا گھر ہے من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب جو برا کام کرے تو اسے بدلہ نہ ملے گا مگر اتنا ہی اور جو اچھا کام کرے مرد خواہ عورت اور ہو مسلمان تو وہ جنت میں داخل کیے جائیں گے وہاں بے گنتی رزق پائیں گے وَيَا قَوْمِ مَا لِي يَدْعُوكُمْ إِلَى النَّجَاةِ وَتَدْعُونَ إِلَى النَّارِ اور اے میری قوم مجھے کیا ہوا میں تمہیں بلاتا ہوں نجات کی طرف اور تم مجھے بلاتے ہو دوزخ کی طرف تدعوننی لأکفر باللہ وأشرك به ما ليس لی به علم وانا ادعوکم الی العزیز الغفار مجھے اس طرف بلاتے ہو کہ اللہ کا انکار کروں اور ایسے کو اس کا شریک کروں جو میرے علم میں نہیں اور میں تمہیں اس عزت والے بہت بخشنے والے کی طرف بلاتا ہوں لا جرم انما تدعوننی الیہ لیس له دعوت فی الدنیا ولا فی الآخرة وانما ردنا الى اللہ وان المسرفین هم اصحاب النار آپ یہ ثابت ہوا کہ جس کی طرف مجھے بلاتے ہو اسے بلانا کہیں کام کا نہیں دنیا میں نہ آخرت میں اور یہ ہمارا فرنا اللہ کی طرف ہے اور یہ کہ حد سے گزرنے والے ہی دوزخی ہیں فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ تو جلد وہ وقت آتا ہے کہ جو میں تم سے کہہ رہا ہوں اسے یاد کرو گے اور میں اپنے کام اللہ کو سونپتا ہوں بے شک اللہ بندوں کو دیکھتا ہے صدق اللہ العظیم